बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम पहली दस्तक और मैं हूँ सुमेरा सलीम। जिस तरह से हमारे प्रोग्राम में मुख्तलिफ़ किस्म की मुख्तलिफ़ शोबे से ताल्लुक़ रखने वाले लोग आते हैं, अपने एक्सपीरियंसेस शेयर करते हैं। आज की जो हमारी मेहमान है वो हमारे लिए बहुत ही ख़ास है। गुजरांवाला की तहसील कामोकी के इलाके वांडू से उनका ताल्लुक़ है। एक बहुत पसमानदा इलाका है, लेकिन उनके काम इतने ज़्यादा है माशाल्लाह, इतना अच्छा सोशल वर्क कर रही हैं कि उनका काम उनकी पहचान बन चुका है। उनके इलाके में उनकी एक काफ़ी अच्छी एक मिसाल है कि इस तरह के सोशल काम कर रही हैं, उसमें इज्तिमाई शादियां करवाना हो, स्टेट लाइफ से उनका ताल्लुक़ है। इसके अलावा स्पेशल एजुकेशन, हम कहते हैं ना, तालीम से ही कामयाबी मुमकिन है। और अगर ऐसे में आ जाए स्पेशल एजुकेशन तो वो कितना ज़्यादा ज़रूरी है। और ऐसे पसमानदा इलाके से ताल्लुक़ रखते हुए तो नुसरत आरिफ साहिबा, जो कि स्पेशल एजुकेशन के हवाले से भी उनके काम है, इसके अलावा कब्रिस्तान वगैरह में और जनाजा तदफीन के हवाले से अगर किसी को खिदमात चाहिए होती हैं तो उसके लिए भी वो अपनी खिदमात सर अंजाम दे रही हैं। उसके अलावा कहते हैं तालीम और सेहत, इनका कहीं ना कहीं एक दूसरे से एक ताल्लुक़ है, क्योंकि अगर इंसान कहीं ना कहीं बीमार हो जाता है, अगर उसको इलाज मुआवजे की ज़रूरत पड़ती है, और ऐसे में इलाकों में हम कहते हैं बड़े बड़े इलाकों में भी अस्पताल वगैरह का फुकदान होता है, और ऐसे में छोटे से इलाके में वो अपने हॉस्पिटल बना रही हैं ताकि वहाँ के लोगों को फैसिलिटेट कर सकें। तो हमारी आज की जो स्पेशल गेस्ट हैं वो नुसरत आरिफ साहिबा हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। बहुत शुक्रिया नुसरत आरिफ साहिबा कि आप आज देसी टीवी के मेहमान बनी हैं, और हमारी जो ऑडियंस हमें आपको देख रही है वो एक एग्जाम्पल है आप उनके लिए कि अगर इंसान किसी की मदद करना चाहता है, इंसानियत के लिए काम करना चाहता है तो उसको एक जज्बे की ज़रूरत होती है। आप उनके लिए एक एग्जाम्पल हैं कि वो लोग भी आगे आएँ और इंसानियत के लिए काम करें। अच्छा नुसरत, मुझे ये बताइएगा, जिस तरह सबसे पहले हम आते हैं कि आजकल के दौर में हम देखते हैं बहुत दौड़ है आगे, तो आप इसमें ऐसे जो लोग हैं इज्तिमाई शादियां करवाती हैं, बहुत सारी ख़वातीन ऐसी है जहाँ पे जहेज़ का तसव्वुर किया जाता है। यहाँ पे कई माँ बाप बेचारे बच्चियों की शादियों के लिए बैठे होते हैं क्योंकि उनके पास इतने वसाइल नहीं होते। तो ऐसे में आप जो इज्तिमाई शादियाँ करवाती हैं, इसके हवाले से बताइएगा कि आपको कब कहाँ ऐसे ख्याल आया कि आपको इज्तिमाई शादियाँ करवानी चाहिए। असल में मसला ये था कि हमारा इलाका जो है वो बहुत ही पसमानदा सा इलाका है, और वहाँ इतने लोगों में अवेयरनेस नहीं है, हालात बहुत ख़राब हैं। क्योंकि इस इलाके के अंदर ये है कि बेस जो गाँव है वहाँ के लोग मेहनत मजदूरी करते हैं, इस तरह के उनके मामलात हैं कि 2 वक्त की रोटी पूरी नहीं होती। और ये जहेज़ एक लानत है जो बहुत ही मुश्किल तरीन मरहला है, जिनकी 2-2 4-4 बेटी हैं। और इसी हवाले से कोई मामला ऐसे थे कि एक अंदर जज्बा पैदा हो गया, एक लाइफ का मकसद बन गया। वो मेरे वालिद साहब की तरफ से मुझे विरासत में मिला ताकि इंसानियत के काम आया जा सके। तो आपके वालिद साहब की भी एक आपके इलाके में बहुत पहचान है, उनके हवाले से भी बताइएगा। मेरे वालिद साहब की पहचान माशाल्लाह बहुत है, वो गवर्नमेंट एम्प्लॉयर थे। और हमारा इलाका जो है वो जिसको कलरी इलाका कहते हैं, यहाँ कोई फसल वगैरह नहीं होती थी, लेकिन 1970 में वो यहाँ एज ए ज़राअत ऑफिसर आए, और इस इलाके के अंदर जितने भी ज़िम्मेदार लोग थे, ज़मीनों वाले थे, उन ज़मीनों को बात करवाया। और माशाल्लाह से अल्लाह का शुक्र है कि उनके हवाले से और उन्होंने इंसानियत की खिदमत की एक इबादत समझकर। अल्हम्दुलिल्लाह उनका एक नाम है, और उन्हीं के मकासद को आगे चलाते हुए कोशिश की है ताकि मैं कुछ ना कुछ अपने इलाके के लोगों के लिए कर सकूं। माशाल्लाह, बहुत बड़ी बात है कि माँ बाप के नक्शे कदम पे अगर औलाद चल रही हो, आज बेशक भी इस दुनिया में नहीं है, लेकिन उनको आप पर फ़ख्र ज़रूर होता होगा कि वो अपने पीछे एक औलाद ऐसी छोड़ गई हैं कि वो इंसानियत के लिए काम कर रही हैं। अच्छा, मुझे बताइएगा, इज्तिमाई शादियों में अब तक कितने वहाँ पर ऐसे जोड़े हैं जिनकी आप शादी करवा चुकी हैं? माशाल्लाह अभी तक 13 प्रोग्राम किए हैं इज्तिमाई शादियों के, माशाल्लाह, जिसके अंदर 405 बच्चों की इज्तिमाई शादियाँ करवाई जा चुकी हैं। और इंशाल्लाह नेक्स्ट प्रोग्राम जो है ना वो 50 बच्चियों की शादियाँ करने का है। अच्छा, ये बताइएगा, जो इज्तिमाई शादियों के हवाले से ये क्या आपके ही इलाके में जो लोग हैं उनकी आप उसी इलाके से रिलेटिव लोगों की करवाती हैं, या इसके अलावा दूर दराज इलाके जो आपके आसपास के जो तहसील या इलाके हैं उधर भी करवाएं? अपने इलाके के अलावा आसपास के जितने भी इलाके हैं नज़दीक लगते हैं। और माशाल्लाह से जो मेरा मरकज़ है वांडो, उसके अंदर 129 विलेज आते हैं माशाल्लाह। और वहाँ के लोगों ज़्यादातर जो है ना वो होते हैं, और कामोकी से भी होती हैं।
اچھا ماشاءاللہ، بڑی بات ہے کہ آپ اتنا اچھا ماشاءاللہ کام کر رہی ہیں. اچھا بتائیے گا اسٹیٹ لائف سے بھی آپ وابستہ ہیں تو اس کے حوالے سے بتائیے گا کتنا عرصہ ہو گیا آپ کو اسٹیٹ لائف میں؟ مجھے اسٹیٹ لائف میں تقریباً 13 سال ہو گئے ہیں کام کرتے ہوئے. میرے والد صاحب تھے اس میں سیل مینیجر تھے اور ان کے ساتھ ہی میں ریلیٹڈ تھی، اور الحمدللہ میں ابھی اسٹیٹ لائف میں اب سیل مینیجر ہوں اور کام کر رہے ہیں. اچھا مجھے بتائیے گا نصرت کہ کہتے ہیں نا کہ ہمارے ادھر فیمیل کے لیے ایک سلیکٹیو سا ٹائم ہوتا ہے، ظاہر سی بات ہے نا، میل رات کو بھی جا کے کام کر لیتے ہیں. سوشل ورک کرنا بہت مشکل ہے کیونکہ ایک ٹائم اور ڈیوٹی ہوتی ہے، لیکن سوشل ورک میں آپ کو پتہ ہے کبھی کوئی کام ہو گیا، کبھی کوئی ایمرجنسی آ گئی، آپ کو جانا پڑتا ہے. تو کیا مشکلات آپ کو فیس کرنی پڑی ہیں ابھی تک؟ ظاہر ہے ایک میرا علاقہ بھی ایسا ہے، علاقے کے حوالے سے بھی اس کو بھی دیکھنا پڑتا ہے، اور سوشل ورکر کے لیے اور انسانیت کے لیے اگر انسان نے اپنے آپ کو وقف کیا ہے تو میرے خیال میں اللہ اور اس کے رسول کے رضا کے لیے یہ کوئی چیزیں مشکلات مانی نہیں رکھتی. اچھا آپ کو فیملی کی طرف سے سپورٹ تھا کہ پیرنٹس آپ کو سپورٹ کر رہے تھے، باقی آپ کی جو باقی گاؤں دیہات کے علاوہ کہتے ہیں نا جو ریلیٹیو ہیں ان کا کیا رسپانس آتا ہے آپ کو، اور آپ کو اپریشیٹ کرتے ہوں گے؟ کچھ آپ نے اس کو بڑھانے کی کوشش کی ہے کہ کچھ لوگ آتے ہوں یہ کہتے ہوں کہ ہم بھی آپ کے اس نیک کام میں آپ کا حصہ بننا چاہتے ہیں؟ الحمدللہ میرے علاقے کے لوگ میرے بہت اچھے سپورٹر بھی ہیں، میرا خیال بھی رکھتے ہیں، اور جس کو میں جو کام کہتی ہوں وہ کرواتے بھی ہیں، اور انہوں نے مجھے بہت زیادہ الحمدللہ عزت دی ہے اور میرا وہ اس نیکی کے کام میں ساتھ دے رہے ہیں. میرا اثاثہ میرے اہل علاقہ ہیں جو اس نیکی کے کام میں میرا ساتھ دے رہے ہیں. ماشاءاللہ بہت بڑی بات ہے کہ وہ لوگ جو آپ کے ساتھ ہیں، اور انشاءاللہ امید ہے کہ آگے بھی جو لوگ ہیں آپ کے ساتھ شامل ہوں گے. اچھا چیمبر آف کامرس کے حوالے سے آپ بتائیے گا، آپ نے اس کے حوالے سے بھی کچھ بتایا تھا. اصل میں گجرانوالا ایک انڈسٹری ایریا ہے، گجرانوالا سٹی بیس انڈسٹری ایریا. اس کے اندر مختلف قسم کے کپڑے کا کاروبار ہے، ادروائز دوسری بھی ہیں، ماربل کی بھی ہیں، لیکن اصل چیز چیمبر آف کانگریس کے جو لوگ ہیں وہ ہمارے علاقے کو ڈیولپ کرنے میں بہت اچھا رول ادا کر رہے ہیں. تو اب ماشاءاللہ سے جو چیمبر کے صدر ہیں شیخ فیصل ایوب صاحب، ان کا جو تعلق ہے میرے آبائی گاؤں وانڈو سے ہے، اور وہ اپنے علاقے کی بہتری کے لیے آل ٹائم میرے ساتھ ہیں اور کوشش کر رہے ہیں کہ ہم اپنے علاقے میں جو ہے نا کسی نہ کسی قسم کی ڈیولپمنٹ کر سکیں تاکہ انسانیت کام آئیں. بالکل اچھی بات ہے. اچھا بتائیے گا اس طرح سے وانڈو ایک بہت پسماندہ سا علاقہ ہے، آپ نے اتنا سوشل ورک کیا، آپ کو کیا لگتا ہے کہ کس حد تک آپ کا کام ابھی ہو چکا ہے اور کتنا آپ نے اس کو آگے تک دیکھ رہی ہیں؟ ماشاءاللہ کام تو بھی ہو رہا ہے. میرا خیال ہے کہ میں نے 1% ابھی سٹارٹ ہی کیا ہے. آپ یہ اندازہ کر لیں کہ اس کے بعد کافی لوگوں میں اویئرنیس آ گئی ہے کہ ہم اپنے علاقے کے لیے، اپنے لوگوں کے لیے خدمت خلق کریں تاکہ ہم بھی دوسرے علاقوں کی طرح آگے آ سکیں. جی بہت اچھی بات ہے. اچھا اسپیشل ایجوکیشن کے حوالے سے بتائیے گا کہ اسپیشل ایجوکیشن کے لیے آپ نے ایک ادارہ بنایا جو کہ سرکاری طور پر ایفیلیٹڈ ہے، تو بڑی بات ہوتی ہے کہ چھوٹا سا ادارہ بنا دیتا ہے، اور اسپیشل ایجوکیشن بچوں کے لیے ہوتی ہے جو بہت ضروری ہے. تو ایسے میں آپ کو کیا مشکلات تھی اور کن لوگوں نے آپ کا ساتھ دیا، اور اب وہ ادارہ بتائیے گا کتنا عرصہ ہو گیا اس کو بنے ہوئے؟ ہمارے علاقے کے جو غریب لوگ تھے ان کے بچے جو اسپیشل ایجوکیشن کے مستحق تھے، ان کے پاس اتنا نہیں تھا کہ وہ کوئی کام کر سکتے یا اپنے بچوں کو کہیں تعلیم دلوا سکتے. پھر اللہ کا شکر الحمدللہ ایسے لوگوں سے تعلق تھا تو یہ جو ہے نا گورنمنٹ کی طرف سے یہ ادارہ منظور کروا لیا گیا. اب ماشاءاللہ سے تقریباً 2 سال سے اسپیشل ایجوکیشن کے اوپر وہاں کام ہو رہا ہے، اور اس ادارے کی جو ممبر ہوں، کمیٹی کی ممبر میں شامل ہوں، اور اللہ کا شکر ہے کہ اپنے علاقے کے لیے بہت زیادہ اس میں ورک ہو رہا ہے. اچھا آپ نے بتایا کہ آپ نے ایز اے ٹیچر بھی کام کیا. کہتے ہیں نا ہمیں ابھی تک وہ یاد ہے ٹیچر جو ہماری کاؤنسلنگ کرتے تھے. ایک ٹیچر کہتے ہیں ایک اسٹوڈنٹ کو کاؤنسلنگ کرنا بہت سب سے پہلا فریضہ ہوتا ہے کہ آپ اس کو صحیح غلط بتا سکیں. تو کچھ عرصہ آپ نے ٹیچنگ بھی کی، وہ کیسا ایکسپیرینس رہا، لوگوں کو کیا آپ نے میسج کنوے کیا؟ اصل میں نے ایز اے ٹیچر ویلفیئر کی حیثیت سے گورنمنٹ گرلز ہائی اسکول وانڈو میں پڑھایا 5 سال کے لیے، 5 سال پڑھاتی رہی. اس ٹائم کی بات ہے جب کہ 2001 کی بات ہے، جب ہمارے علاقے میں ایجوکیشن کا اتنا زیادہ رجحان نہیں تھا اور ٹیچرز بہت کم تھے، اور اللہ نے مجھے اس کام کے لیے چنا اور میں نے وہاں ایز اے ویلفیئر بغیر کسی سیلری کے سوشل ورکر کی حیثیت سے کام کیا. الحمدللہ آج ہمارے علاقے میں تعلیم کی ایک اچھی اویئرنیس ہے، لوگ پڑھ رہے ہیں اور کامیابی کے ساتھ اپنی زندگی گزار رہے ہیں.
جی بہت اچھی بات ہے کہ آپ نے ایجوکیشن کے حوالے سے کام کیا، اجتماعی شادیوں کے حوالے سے کام کیا ہے، تو یہ سب کچھ ہم دیکھ رہے ہیں. ڈیفینیٹلی ایک لمبا پروسیس ہے جس میں شاید آپ کو بہت ساری مشکلات بھی درپیش ہوئی ہوں گی. اس حوالے سے بھی ہم بات کریں گے آگے پروگرام میں کا جو سلسلہ جاری رہے گا. یہاں پہ وقت ایک چھوٹے سے بریک کا. ویلکم بیک ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام پہلی دستک. ناظرین، جیسے بریک سے پہلے ہم نصرت عارف صاحبہ سے بات کر رہے تھے ان کے سوشل ورک کے حوالے سے. ماشاء اللہ اتنے زیادہ ہم نے دیکھا. اچھا نصرت، مجھے یہ بتائیے گا کہ آپ اپنے علاقے میں کو پروموٹ کر رہی ہیں اور جس طرح سے آپ کے بہت سارے کام ہیں. اگر ہم بات کرتے ہیں نا کہ آج کل اس دنیا میں جینا بہت مشکل ہے، تو وہیں مرنا بھی بہت مشکل ہو گیا ہے کہ موت برحق ہے. اللہ تعالیٰ نے اگر ہمیں اس دنیا میں بھیجا ہے تو ہم نے اللہ تعالیٰ کی طرف واپس بھی لوٹنا ہے. لیکن کچھ ایسے لوگ ہوتے ہیں کہ ہم نے بھی اپنے کیریئر میں دیکھے ہیں جو بیچارے بہت غریب ہیں، اور اکثر کوئی ان کی فیملی میں کوئی ڈیتھ ہو جاتی ہے کچھ، تو جنازے کے لیے، قبرستان کے لیے لوگ پریشان ہو رہے تھے. ہمیں شاید یہ باتیں نا پہلے نہیں پتہ چلتی تھی، اب اندازہ ہوتا ہے کہ اس دور میں ہمارے لیے مرنا بھی کتنا مشکل ہو گیا. تو آپ اس حوالے سے بتائیے گا، آپ جو قبرستان کے حوالے سے آپ نے بتایا تھا جو آپ کام کر رہی ہیں، کوئی ایسی کہ اس طرح کے کیسز آپ کے سامنے آئے ہوں؟ ہاں، بہت سے کیسز اس طرح کے آ جاتے ہیں کہ واقعی جو آپ نے بات کی ہے کہ مرنا بھی بہت مشکل ہو گیا ہے، اور ایسے ایسے حالات ہیں ایون کہ لوگ جو وہاں آتے ہیں ان کے پاس اتنا نہیں ہے کہ وہ کفن دفن کا انتظام بھی کر سکیں. تو الحمدللہ جو میرے ساتھ میری ٹیم ہے، جو میرے ساتھ لوگ اٹیچ ہیں، تو ان کو نا اللہ کے فضل سے ہم ایٹ اے ٹائم جو ہے نا یہ سارا ان کا کام کروا دیتے ہیں. اچھا آپ نے یہاں پہ کیا کہ ذکر کیا کہ آپ کی ایک ٹیم بھی ہے. ظاہر سی بات ہے آپ ایک کام کر رہی ہیں. آپ کی ٹیم میں کتنے ممبرز ہیں اور کس طرح سے وہ اپنی خدمات سر انجام دے رہے ہیں؟ میری ٹیم میں تقریباً جو ٹوٹل وہ آپ سمجھ لیں کہ میرے وہ ڈونر بھی ہیں اور ساتھ وہ کام بھی کر رہے ہیں، وہ ٹوٹل 10 سے 12 لوگ ہیں. اچھا 10 سے 12 لوگ، ماشاء اللہ بہت اچھے. اس میں کچھ ینگسٹر یا تو پھر ایج فیلوز کس قسم کے؟ اس میں بہت اچھے ینگ پرسن لوگ ہیں اور جو چاہ رہے ہیں کہ ہم خدمت خلق کے حوالے سے کام کر سکیں، اور وہ ہمیشہ آل ٹائم میرے ساتھ ہیں، اور وہ جب بھی ان کو بلایا جائے وہ حاضر ہیں اور انسانیت کی خدمت کر رہے ہیں. بہت اچھی بات ہے کہ انسانیت کا کہتے ہیں نا، انسانیت سب سے پہلے ہے. کوئی بھی چیز ہو انسانیت سب سے پہلے ہے. اگر آپ انسانیت کے لیے کام کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ آپ کے لیے راہیں ہموار کرتا ہے. اچھا علاج معالجے کے حوالے سے بات کریں، ظاہر سی بات ہے ایک پسماندہ علاقہ ہے تو وہاں پہ صحت کی سہولیات کا کافی فقدان ہوگا. اس حوالے سے آپ نے کیا خدمات سر انجام دی ہیں؟ ہمارے علاقے میں تو ایک جو ہے گورنمنٹ ہاسپٹل ہے، رویل ہیلتھ سینٹر ہے، اور اس کے علاوہ جو پرائیویٹ سیکٹر پہ کچھ لوگ کام کر رہے ہیں. تو انشاءاللہ نیکسٹ جو ہے نا کوشش کر رہے ہیں ایک اچھا سا ہاسپٹل بنایا جائے جس کے اندر فری لوگوں کا علاج کیا جائے، اور علاقے کے دور دراز کے علاقے جو گاؤں ہیں ان کے اندر فری کیمپ کرتے ہیں ہم لوگ تاکہ لوگوں کو فائدہ ہو سکے، جس کے اندر فری ٹیسٹ ان کے کیے جاتے ہیں، فری میڈیسن ان کو پرووائڈ کی جاتی ہے، اور صحت کی جو سہولیات ہیں دینے کی کوشش کی جاتی ہے تاکہ ہم اس نیکی کار خیر میں کچھ نہ کچھ ان کا ساتھ دے سکیں. اچھا ہاسپٹل کے حوالے سے آپ نے بتایا کہ آپ لوگ ہاسپٹل بنوا رہے ہیں، بہت اچھا کام ہے. تو ابھی کس حد تک کام جو ہے کمپلیٹ ہو گیا ہے اور کتنا پروسیس میں ہے؟ ابھی تو کسی بندے نے اللہ کی راہ کے لیے ہاسپٹل بنانے کے لیے جگہ دی ہے ماشاء اللہ. تو اب جلد ہی اس کے اوپر انشاءاللہ جو ہے نا کام شروع کر دیا جائے گا، اور وہ لوگ جنہوں نے ساتھ اس کار خیر میں ساتھ دینا ہے وہ بہت جلد کہہ رہے ہیں کام شروع کیا جائے گا تاکہ یہ علاقہ اس سے فائدہ اٹھا سکے. اچھا اسکول کے اوپر ایجوکیشن میں تو آپ نے کام کر لیا اسکولوں کے لیے، تو کوئی یونیورسٹی کالجز وغیرہ کے حوالے سے بھی آپ کا پلان ہے؟ ہاں جی، میں اس آپ کے چینل کے توسط سے بھی اور اپنے تمام جو ہمارے سیاسی لیڈران ہیں، گوجرانوالہ پاکستان کا 5واں بڑا شہر ہے، اور سب سے دکھ بھری بات یہ ہے کہ آج تک یہاں یونیورسٹی کا کوئی قیام نہیں ہو سکا. گوجرانوالہ کے لوگ زیادہ تر حکومت میں رہے، وزراء بھی رہے، سیاسی لوگ بھی رہے، اور وزیر کے مشیر بھی رہے، ان کے پاس بہت سارے عہدے رہے، لیکن ان لوگوں نے گوجرانوالہ کے لیے تعلیم کے حوالے سے، یونیورسٹی کے قیام کے حوالے سے کوئی کام نہیں کیا. اچھا ابھی تک آپ نے جس طرح سے کہا یہی بات کلیئر ہوگی کہ کتنے سارے پولیٹیشینز ہیں ہماری سیاسی جماعتوں سے تعلق رکھنے والے کہ وہ اپنے علاقوں کو ہی پروموٹ کرنا بھول جاتے ہیں. کبھی ایسا ہوا ہو کہ کوئی ایک انسانیت کا درد رکھنے والا، اتنا کوئی نیک دل کے، کوئی کسی نے جو ہیلپ کی ہو؟ آپ کی جو لوگ کام کرتے ہیں جس نے آپ نے بتایا کہ عام وہ لوگ ہیں، کوئی کسی تعلق کسی کا ایسا ہو جس کا تعلق کسی سیاسی جماعت سے یا کچھ؟
मैं आपको थोड़ा छोटी सी ना मुख्तसर सी बात बताऊंगी। जब मेरे वालिद साहब 1970 में वांडो आए, उनको कौन लेके आया था? भुट्टो दौर में, जुल्फ़िकार भुट्टो वज़ीर आज़म थे, उनके दौर में एक वज़ीर था चौधरी रशाद, और वांडो के साथ एक छोटा सा गाँव है जो 10 घर पर मुश्तमिल था, वहाँ का रहने वाला। वो जब वज़ीर बना और पहली दफ़ा जब वो वांडो में आया, उसने आके वांडो में हॉस्पिटल की बुनियाद रखी, जो इस वक्त हॉस्पिटल काम कर रहा है। उसने वहाँ टैप्टा का कॉलेज बनवाया, उसी ने ही वहाँ कॉलोनी और महकमा ज़राअत के हवाले से मेरे वालिद साहब को बुलाया, वहाँ उसने उसकी डेवलपमेंट की। इसके बाद हमारे इलाके के जो आए हैं, जितने भी आए हैं, MNAs MPAs, किसी ने अभी तक कोई काम नहीं किया, सिवाय एक और बंदे ने जिसने आके दर्द दिल रख के उस इलाके में काम किया। वो है जो जिसने गर्ल कॉलेज बनाया, वो चीमा MPA था, उसने करके काम दिया है, ज़फ़रुल्लाह चीमा साहब ने। इसके अलावा आपको बताऊं कि 129 विलेज हैं वांडो इलाके के साथ, वांडो थाने को लगते। वहाँ की टूटी फूटी सड़कें और दूसरा बदहाली और उन लोगों के आने जाने का जो मामला है, फिर वो टूटी फूटी जो सड़कें हैं वो वांडो को मिलाती हैं, वांडो से उनको मिलवाती हैं, और वांडो से फिर उनके जाके गुजरांवाला से वो सड़कें उनको लेके आती हैं ताकि उनके गुजरांवाला तक रसाई हासिल हो सके। आप देख लें, इतना कुछ होने के बावजूद और हमारे इलाके से, हाँ आपको बताऊं कि नवाज शरीफ दौर में जो हो रहे हैं MNA राना नज़ीर साहब, इसके बाद आप देख लें गुजरांवाला के सर्कल में है खुरम दस्तगीर का नाम है, इसके अलावा और भी बहुत से हैं। लेकिन वो यही कह सकते हैं ना कि बस अपनी सियासत चमकाने के लिए बहुत सारे सियासतदान आते हैं, मतलब अपना फ़ायदा देखते हैं। लेकिन जैसे आप इतना दर्द दिल रखती हैं, इंसानियत के लिए काम करी, हर इंसान नहीं सोचता है। तो बस यही उम्मीद है कि हर इंसान जो है एक दूसरे की हेल्प करे। और जिस तरह से आज देसी TV गुजरांवाला की आवाज़ बना है, तो वहाँ पे ऐसे बहुत सारे लोग हैं कि जो इंसानियत के लिए काम करना चाहते होंगे, तो वो नुसरत साहिबा की जो है मदद करें ताकि वो बहुत सारे लोगों की मदद कर सकें। अच्छा नुसरत, आप अगर लोगों को क्या पैगाम देना चाहेंगी देसी TV की तवज्जुह से? वो कहते हैं ना, सहरा में फूल का खिलना तो कोई बात नहीं, रहे वो फूल जो गुलशन बनाए सहरा को। असल में इंसान के पास सबसे बड़ा हथियार इखलाकियात है। इखलाकियात के बाद कोई मसलब, कोई मज़हब, कुछ ये चीज़ें नहीं, सबसे पहले उसके अंदर इंसानियत आती है कि इंसानियत का ख्याल रखा जाए। एक दूसरा, कोई अमीर कोई गरीब, कुछ नहीं, ये तसलसल नहीं होना चाहिए, बल्कि हमें अल्लाह और उसके रसूल की रज़ा के लिए, अपने लोगों के लिए, अपने बहन भाइयों के लिए, इंसानियत के लिए काम करना चाहिए। और कायदे आज़म ने फरमाया, काम काम, मेहनत, कोशिश, लगन, और खुदारा इस मुल्क को बचाने वाले बनिए, खाने वाले नहीं बनिए। बहुत अच्छी आपने बात कही है और बहुत अच्छा पैगाम दिया है कि जो हमारे आवाम देख रही है कि वो एक इंसानियत के लिए काम करे, उस मुल्क के लिए काम करे, ये मुल्क बनाए, बहुत बड़ी नेमत है, हमें इस मुल्क के लिए काम करना चाहिए। नाज़रीन, हमारे प्रोग्राम का तो वक्त ख़त्म हो रहा है, लेकिन हम यहाँ पे एक बहुत अच्छी सी खबर आपको देना चाह रहे हैं कि नुसरत आरिफ साहिबा जो है देसी TV का अब हिस्सा है। वो गुजरांवाला ब्यूरो चीफ की हैसियत से उन्होंने देसी TV को ज्वाइन कर लिया है। उस पर हम उनको बहुत ज़्यादा मुबारकबाद पेश करते हैं और देसी TV अब गुजरांवाला की आवाज़ भी बनेगा। कोई पैगाम देना चाहें इस मौके पे कि अब जो है गुजरांवाला को आप रिप्रेजेंट कर रही हैं देसी TV के थ्रू? जी इंशाल्लाह, मैं देसी TV के जो है ना थ्रू गुजरांवाला को रिप्रेजेंट करूंगी, और अपने इलाके के जितने भी लोग मुअज़्ज़िज़ीन हैं और दूसरे लोग हैं, इंसानियत के हवाले से जो भी हो सका इस चीज़ को सामने लेके आऊँगी, ताकि आने वाले वक्त में मेरा इलाका भी एक खूबसूरत तरीन और तरक्की की तरफ गामज़न हो जाए और एक दूसरे के हम काम आ सकें एहसास इंसानियत के हवाले से। बहुत शुक्रिया नुसरत, आप यहाँ आज आई हैं, हमें वक्त दिया है। और नाज़रीन, आज के हमारे प्रोग्राम का वक्त ख़त्म होता है, मुझे दीजिए इजाज़त। अला निगहबान।